बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। नाज़रीन, क़ुर्ब क़यामत में दमिश्क की वादी से ज़ाहिर होने वाला एक ऐसा बदबख्त बादशाह और एक ऐसा खौफनाक फितना जो हज़ूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की आल औलाद को चुन चुन कर कत्ल करेगा और सैयद जादू का कत्ल आम करेगा और यहाँ तक कि बच्चों को भी ज़िबा कर दिया जाएगा। क़ुर्ब क़यामत में ज़ाहिर होने वाला ये फितना एक ऐसा ज़ालिम बादशाह होगा जो मुसलमानों की हामला औरतों के पेट को फाड़कर उनके बच्चों को भी कत्ल कर देगा। प्यारे दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम आपको क़यामत से पहले ज़ाहिर होने वाले इस बदतरीन फितने सुफियानी के बारे में तफसील से बताएंगे कि फितना सुफियानी क्या है और सुफियानी कौन शख्स होगा और ये फितना कब ज़ाहिर होगा और इस फितने के अंदर आले रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को क्यों कत्ल किया जाएगा और इस फितने की निशानियाँ क्या होंगी और इस फितने में हज़रत इमाम मेहदी अलैहिस्सलाम को कत्ल करने के लिए किस तरह लश्करों को भेजा जाएगा और फिर इन लश्करों का अल्लाह तबारक व तआला के हुक्म से क्या अंजाम होगा और हजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फितने सुफियानी के बारे में क्या इरशाद फरमाया। और अगर हम आज शाम के मौजूदा हालात पर नज़र दौड़ाएं तो इस फितने के ज़हूर की कौन कौन सी निशानियाँ पूरी हो चुकी हैं, क्या इस फितने का आगाज़ हो चुका है। नाज़रीन गिरामी, इन तमाम तर सवालों के जवाबात कुरान और हदीस की रोशनी में आज की इस वीडियो में हम आपको बताएंगे। लिहाजा आप लोगों से गुजारिश है कि हमारी इस वीडियो को आखिर तक ज़रूर देखिएगा। प्यारे दोस्तों, जैसे जैसे क़ुर्ब क़यामत का वक्त करीब आ रहा है वैसे वैसे मुसलमानों के लिए इम्तिहानात और आजमाइशें बढ़ती जा रही हैं और तरह तरह के फितने रूनमा हो रहे हैं जिसके अंदर मुब्तला होकर कई मुसलमान दीन इस्लाम से दूर हो चुके हैं और ख़ुद को दुनिया की मोहब्बत के अंदर मुब्तला होकर लिबरल ज़हर कर चुके हैं। अभी तो इन फितनों का आगाज़ हो रहा है। अभी तो क़ुर्ब क़यामत में ऐसे ऐसे फितने ज़ाहिर होंगे कि जिनका कोई तसव्वुर भी नहीं कर सकता और ना जाने कितने ही मुसलमान जो सिर्फ दुनिया की मालो दौलत के तलबगार होंगे वह इन फितनों के अंदर मुब्तला होकर अपने ईमान खो बैठेंगे और माज़ला अल्लाह हमेशा हमेशा के लिए जहन्नमी बन जाएंगे। नाज़रीन गिरामी, हर दौर के हर नबी की उम्मत को आजमाया गया और इनसे तरह तरह के इम्तिहानात लिए गए, लेकिन जो लोग दीन के साथ साबित कदम रहे वही लोग कामयाब करार पाए। और अब क़ुर्ब क़यामत में इस दौर के मुसलमानों को भी फितरों के अंदर मुब्तला करके आजमाया जाएगा। जो दीन के साथ और अल्लाह तबारक व तआला की ज़ात के साथ मोहब्बत करता होगा वो अपने ईमान को बचाने में कामयाब ज़रूर हो जाएगा और जो लोग सिर्फ दुनिया के तलबगार होंगे और दुनिया की शोहरत और उसकी मोहब्बत के अंदर मुब्तला रहे होंगे वो दुनिया को छोड़कर काफिर और मुर्तद हो जाएंगे। हज़ूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि क़ुर्ब क़यामत में फितने इस तरह ज़ाहिर होंगे कि जिस तरह तस्बीह के टूटने से तस्बीह के दाने ज़मीन पर गिरते हैं। और बाद रिवायात में आता है कि क़ुर्ब क़यामत में फितने इस तरह ज़ाहिर होंगे कि जैसे कि बारिश के अंदर बारिश के कतरे ज़मीन पर गिरते हैं। हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने क़ुर्ब क़यामत में ज़ाहिर होने वाले बहुत सारे फितरों का जिक्र फरमाया, लेकिन इनमें फितना सुफियानी ऐसा खौफनाक फितना होगा जो हज़रत इमाम मेहदी अलैहिस्सलाम के ज़हूर से पहले ज़ाहिर होगा। और इस फितने के अंदर बिलअमूम मुसलमानों का और बिलखसूस हज़ूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की आल औलाद का कत्ल आम किया जाएगा। प्यारे दोस्तों, सुफियानी कौन शख्स होगा उसके बारे में हज़रत अली रज़ी अल्लाह तआला अन्हु से रिवायत है कि सुफियानी शख्स खालिद बिन यज़ीद बिन अबी सुफियान की औलाद में से होगा। उसके चेहरे पर चीचक के दाग होंगे और उसकी एक आंख में सफ़ेद नुक्ते का निशान होगा और यह बदबख्त इंसान दमिश्क की एक बस्ती से ज़ाहिर होगा और इस वक्त उसके साथ सिर्फ 7 आदमी होंगे और उस वक्त ये फितना 7 आदमियों पर मुश्तमिल होगा। हज़रत अब्दुल्ला बिन मसूद रज़ी अल्लाह तआला अन्हु से रिवायत है कि हज़ूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि मैं तुम्हें 7 ऐसे फितरों से बाखबर करता हूँ जो मेरे बाद रूनुमा होंगे। इनमें से एक फितना मदीने से उठेगा और एक मक्का से, एक यमन से और एक शाम से, एक मशरक़ से और एक मगरिब से और एक मुल्क शाम के मरकज़ से, और यही फितना सुफियानी होगा। प्यारे दोस्तों, हदीस की रोशनी में सुफियानी शख्स के बारे में ये बताया गया है कि ये एक ऐसा जाबिर और जालिम बादशाह होगा जो मुसलमानों को चुन चुन कर कत्ल करेगा और ये अहले बैत के अफराद को भी चुन चुन कर कत्ल करेगा, यहाँ तक कि ये हामला औरतों के पेट को फाड़ कर उनके बच्चों को भी कत्ल कर देगा। सुफियानी एक ऐसा जालिम बादशाह होगा कि जिसका हुक्म मुल्क शाम और मिस्र के तमाम तर ज़मीन पर चलता होगा और यह मुसलमानों से जंग करेगा और उनके इलाकों पर कब्जा कर लेगा। यह फितना 7 आदमी से शुरू होगा और बढ़ता बढ़ता
پوری دنیا میں پھیل جائے گا۔ حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ دمشق کی وادیوں میں سے ایک آدمی ظاہر ہوگا، وہ سفیانی کہلائے گا، اور اس کی پیروی کرنے والے اکثر قبیلہ کلب کے لوگ ہوں گے، اور یہ عورتوں کے پیٹ پھاڑے گا اور بچوں کو مار دے گا۔ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ میرے خاندان میں سے ایک آدمی مکہ میں ظاہر ہوگا جو کہ حضرت امام مہدی علیہ السلام ہوں گے۔ جب سفیانی کو حضرت امام مہدی علیہ السلام کے ظہور کی خبر پہنچے گی تو وہ حضرت امام مہدی علیہ السلام کو قتل کرنے کے ارادے سے ایک بڑا لشکر بھیجے گا۔ جب یہ فوج مکہ اور مدینہ کے درمیان ایک پہاڑ کے دامن میں مقیم ہوگا تو اسی جگہ مقام بدا پر اس فوج میں موجود تمام لوگ زمین میں دھنسا دیے جائیں گے، اور ان میں سے صرف 2 لوگ بچ پائیں گے۔ ایک حضرت امام مہدی علیہ السلام کو اس واقعے کی اطلاع دے گا اور دوسرا سفیانی کو اس واقعے کے بارے میں بتائے گا۔ اسی دوران عرب میں فوجوں اور لشکروں کا حال سن کر عیسائی چاروں طرف سے فوجوں کو جمع کرنے کی کوشش میں لگ جائیں گے، اور روم سے بہت بڑی تعداد حضرت امام مہدی علیہ السلام کے مقابلے کے لیے شام میں جمع ہو جائے گی۔ عیسائی 80 علم لیے مسلمان پر حملہ آور ہوں گے، اور ہر ایک علم کے نیچے 12,000 کی فوج کا لشکر ہوگا۔ تقریباً 10 لاکھ فوج امام مہدی علیہ السلام کے خلاف جنگ کے لیے شام میں جمع ہوگی۔ حضرت امام مہدی علیہ السلام کی مدد کے لیے خراسان سے کالے جھنڈوں تلے بہت بڑا اور طاقتور لشکر مدد کے لیے پہنچ جائے گا، اور مجاہدین اسلام آپ کے ہاتھ پر مکہ میں بیعت کریں گے، اور پھر حضرت امام مہدی علیہ السلام مکہ مکرمہ سے روانہ ہو کر مدینہ منورہ میں روضہ رسول حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر حاضری کے بعد مدینہ سے شام کی جانب روانہ ہوں گے، اور تمام تر علاقوں کو فتح کرتے ہوئے یعنی حضرت امام مہدی علیہ السلام یروشلم کا بھی فتح کر لیں گے، اور مسجد اقصی پر اسلام کا پرچم لہرا دیں گے۔ پھر اس کے بعد آپ شام میں دمشق پہنچ کر عیسائیوں کی فوج سے مقابلہ کریں گے۔ پیارے دوستو، یہی وہ وقت ہوگا جب حضرت امام مہدی علیہ السلام کی فوج کے 3 گروہ ہو جائیں گے۔ ایک گروہ وہ ہوگا جو عیسائیوں کے خوف سے بھاگ جائے گا۔ اس گروہ کے بارے میں نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ ان لوگوں کی توبہ کو ہرگز قبول نہیں کرے گا۔ اور دوسرا گروہ وہ ہوگا جو اس جنگ میں شہادت کے مرتبے پر فائز ہوگا، جن کی شہادت کا رتبہ غزوہ بدر اور غزوہ احد کے برابر ہوگا۔ اور تیسرا گروہ وہ ہوگا جو فتح یاب ہو کر ہمیشہ کے لیے گمراہی اور انجام بد سے یعنی کہ جہنم کی آگ سے چھٹکارا پا لے گا۔ اس روز مسلمانوں کی ایک جماعت یہ عہد کر کے نکلے گی کہ یا تو میدان جنگ فتح کریں گے یا پھر شہادت حاصل کریں گے، اور اس جماعت کے تمام لوگ شہید ہو جائیں گے۔ اگلے روز امام مہدی علیہ السلام ایک اور جماعت کو لے کر دشمن سے پھر جنگ کریں گے۔ یہ جماعت تعداد میں بہت کم ہوگی، مگر اللہ تبارک و تعالیٰ انہیں فتح نصیب فرمائے گا، اور اس وقت عیسائیوں کی تعداد اس قدر تھوڑی رہ جائے گی کہ وہ لوگ شکست کھا کر میدان چھوڑ کر بھاگ جائیں گے، اور پھر اس کے بعد مسلمان بہت طاقتور اور مضبوط ترین ہو جائیں گے۔ حضرت امام مہدی علیہ السلام شام کو فتح کرنے کے بعد قسطنطنیہ کو بھی فتح کر لیں گے، اور وہاں پر ایک افواہ اڑے گی کہ دجال کا خروج ہو گیا ہے۔ آپ قسطنطنیہ سے واپس شام پہنچیں گے، اور اس خبر کی تحقیق کے لیے ایک دستہ فلسطین روانہ کریں گے جو یہ تحقیق کرے گا کہ دجال کا خروج ہوا یا نہیں، مگر یہ خبر جھوٹی اور غلط ہوگی۔ لیکن تھوڑے ہی عرصے بعد دجال کا خروج ہو جائے گا، اور دجال اپنے حامیوں کے ساتھ دمشق کی جامع مسجد میں آپ علیہ السلام کے لشکر کو گھیرے گا۔ فجر کی نماز کا وقت ہو جائے گا، مؤذن اذان دے گا کہ حضرت عیسیٰ علیہ السلام 2 فرشتوں کے کاندھوں پر سوار دمشق کی جامع مسجد کے مشرقی مینار پر آسمان سے نازل ہوں گے۔ دوستو یاد رکھیے گا، نماز تیار ہوگی، حضرت امام مہدی علیہ السلام حضرت عیسیٰ علیہ السلام کو امامت کرنے کی دعوت دیں گے، مگر اس وقت حضرت عیسیٰ علیہ السلام حضرت امام مہدی علیہ السلام سے فرمائیں گے کہ اے مہدی، میں یہاں دنیا میں اللہ کا نبی بن کر نہیں بلکہ بحیثیت حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا امتی بن کر واپس آیا ہوں، اس لیے امت کی امامت کا اعزاز اللہ تعالیٰ نے آپ کو ہی دیا ہے، اس لیے آپ ہی نماز فجر کی امامت فرمائیں۔ چنانچہ حضرت امام مہدی نماز فجر کی جماعت کروائیں گے۔ دوستو اس وقت جو مسلمان اس منظر کو دیکھ رہے ہوں گے وہ کتنے خوش نصیب ہوں گے کہ حضرت امام مہدی علیہ السلام اور حضرت عیسیٰ علیہ السلام کے ساتھ نماز ادا کر رہے ہوں گے۔ ناظرین گرامی، دجال کا خروج اور سفیانی کا ظہور دونوں کا مقصد ایک ہی ہوگا، اور وہ ہوگا مسلمانوں کا خاتمہ، مسلمانوں کا قتل عام اور اسلام کو ختم کرنا۔ حضرت امام مہدی اپنے دور حکومت میں
زمین سے ظلم و ستم کو ختم کر دیں گے اور زمین کو عدل و انصاف اور امن سے بھر دیں گے، جیسے یہ پہلے ظلم و ستم سے بھری ہوئی تھی۔ اور پھر حضرت امام مہدی علیہ السلام کے دور ہی میں اسلام پورے روئے زمین پر غالب آ جائے گا اور پوری دنیا پر اسلام کی حکمرانی ہوگی۔ اس کے بعد اللہ تبارک و تعالیٰ کے حکم سے قیامت کی دوسری بڑی نشانیوں کا ظہور ہوگا، اور ایک وقت ایسا آئے گا کہ اس روئے زمین پر صرف کفر ہی کفر ہوگا اور کوئی بھی مسلمان اس روئے زمین پر باقی نہ رہے گا۔ اس کے بعد اللہ تبارک و تعالیٰ کے حکم سے قیامت کی دوسری بڑی نشانیاں مکمل ہوگی، اور جب وہ نشانیاں مکمل ہو جائے گی تو اللہ تبارک و تعالیٰ حضرت اسرافیل علیہ السلام کو سور پھونکنے کا حکم دیں گے، اور حضرت اسرافیل علیہ السلام اللہ تبارک و تعالیٰ کے حکم سے سور پھونکیں گے، اور یہ دنیا تباہ و برباد ہونا شروع ہو جائے گی اور بالآخر قیامت قائم ہو جائے گی اور یہ دنیا ختم ہو جائے گی۔ جامعہ ترمذی ابواب الفتن میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا، جب ملک شام والوں میں خرابی پیدا ہو جائے گی تو تم میں کوئی اچائی یا خیر باقی نہیں رہے گی۔ ناظرین، اگر ہم آج شام کے موجودہ حالات پر غور کریں تو شام میں خرابی پیدا ہو چکی ہے اور آج مسلمانوں میں کوئی اچھائی نظر نہیں آ رہی۔ مسلمان تر نوالا بن چکے ہیں، اس لیے عین ممکن ہے کہ سفیانی کی پیدائش ہو چکی ہو اور صرف ظہور ہی باقی ہے، کیونکہ حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی وہ مشہور حدیث جس میں شام سے آگ کے ظاہر ہونے اور شام کی تباہی کا ذکر ہے، وہ پوری ہو چکی ہے۔ ناظرین، اللہ تبارک و تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہمیں قیامت سے پہلے ظاہر ہونے والے ان تمام فتنوں سے بچائے رکھے اور ہمارا خاتمہ ایمان پر فرمائے۔ ناظرین، اگر آپ کو ہماری یہ ویڈیو اچھی لگی ہو تو ویڈیو کو لائک، شیئر اور چینل کو سبسکرائب ضرور کیجیے۔ اگلی ویڈیو تک کے لیے اجازت دیجیے۔ اللہ حافظ۔